بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم لسنر، ویلکم ٹو راشد اپڈیٹس. پلیز سبسکرائب مائی چینل، لائک اینڈ شیئر ویڈیوز. لسنر، آج سرکاری ملازمین کے لیے انتہائی خوشی کا دن ہے. سرکاری ملازمین کو ملی ایک ساتھ دو خوشیاں. ایک تو وفاقی سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں اضافے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا، اور دوسرا سرکاری ملازمین کے سب سے بڑے دشمن آئی ایم ایف کے ایجنٹ حفیظ شیخ سے ہمیشہ کے لیے نجات ملی. السلام علیکم جی، مرکزی الیکشن آفس سی ڈی ایم میں موجود ہیں. آج تنخواہوں کے حوالے سے جو نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے، مبارکباد دینے کے لیے آئے تھے. ابھی خبر موصول ہوئی ہے کہ یوسف رضا گیلانی صاحب جیت گئے ہیں. ہمارا کسی پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے، میں واضح کرتا چلوں، ہمارا کسی پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے. مگر دشمن کا دشمن دوست ہوتا ہے. ملازمین دشمن حفیظ شیخ آج ہار گیا ہے. پاکستان بھر کے ملازمین کو مبارک ہو کہ ملازمین کا دشمن، سرکاری ملازمین کا دشمن حفیظ شیخ ہار چکا ہے. اس میسج کو شیئر کریں، پاکستان بھر کے ملازمین کو مبارک ہو. یہ وہ حفیظ شیخ صاحب تھے جو مذاکرات کی ٹیبل پہ نہیں آئے. پی ٹی آئی حکومت زندہ باد، حکومت زندہ باد. ہم جو سٹنگ گورنمنٹ ہے اس کے ساتھ ہے، مگر جو ملازمین کا دشمن تھا حفیظ شیخ، لمحہ فکری ہے. انشاءاللہ تعالی جو بھی نیا فائنانس منسٹر آئے گا وہ ملازمین کے حق میں ہوگا. پی ٹی آئی جس کو منتخب کرے گی ہماری سر آنکھوں پہ انشاءاللہ. مبارکباد ہو. ملازمین کا دشمن جو ہے حفیظ شیخ، وہ ہار گیا. حفیظ شیخ کو رانا اقبال نون صاحب یہاں پہ مبارکباد پیش کرتے ہیں. یہ حفیظ شیخ صاحب کو بددعائیں لے کے گئی ہے، یہ میں واضح کرتا چلوں. اکثریت میں ہوتے ہوئے اور میں سلام پیش کرتا ہوں پی ٹی آئی کے ان ساتھیوں کو جنہوں نے اس ملازمین دشمن کو ووٹ نہیں دیا. خان صاحب، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم جہاں گیلانی صاحب کو جیتنے کی مبارک دیتے ہیں، اس وجہ سے بھی دیتے ہیں کہ یہ وہ گیلانی ہے جس نے ملازمین کی تنخواہوں میں 50% اضافہ کیا تھا. آج چونکہ پی ٹی آئی گورنمنٹ نے بھی 25% دیا ہے، لیکن گیلانی کے آدھے کے برابر ہے یہ بھی. تو ہم گیلانی صاحب کو جیتنے پہ بار بار مبارک دیتے ہیں، اور سی ڈی ایم ملازمین کے لیے یہ پیغام ہے کہ انشاءاللہ 25% 1 سے لے کے گریڈ سے 19 گریڈ تک سب کو ملے گا. اور یہ جو مزدوروں کے دشمن چودھری یاسین یا کوئی اور بھی اگر آؤٹ سائڈر انگلینڈ والا بابو ہے، ان کو میں کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ملازمین کے دشمن ہیں، ان کے قریب نہ جائیں. ایم سی آئی بنانے والے ہیں. سی ڈی اے لیبر یونین انشاءاللہ جیت کر آپ کو مزید مراد دلوائے گی. پاکستان بھر کے ملازمین کو ایک دفعہ مبارکباد. آپ کی بدعاؤں نے حفیظ شیخ کو اتنے مرتبے سے اٹھا کے زمین پہ مار دیا. جس طرح آج میں نوٹیفیکیشن اسلام آباد فیڈرل والوں کا جاری ہوا ہے، اسی طرح چاروں صوبوں کا بھی انشاءاللہ جاری کروائیں گے. یہاں جشن منایا جا رہا ہے نوٹیفیکیشن پر، اور خاص کر حفیظ شیخ کی ہار پر، کیونکہ وہ ملازمین کا دشمن ہے، اور یہاں جشن منا رہے ہیں. نوٹیفیکیشن بھی آج ہوا ہے. باجوہ صاحب اور اس کی پوری ٹیم کو میں مبارکباد دیتا ہوں. جو کام وقت تھا پورے پاکستان کے ملازمین کے لیے، رات کے انہوں نے یہ کیا ہے. مبارکباد، مبارکباد پاکستان کے ملازمین. باقی ہے، اور انشاءاللہ تعالی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہمیں دے گی ملازمین دشمن آئی ایم ایف کے ایجنٹ سے چھٹکارا. تمام پاکستان بھر کے ملازمین کو اور پی ٹی آئی کے ووٹر